بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں رائے محمد حیات اس وقت الحمدللہ مسجد نبوی میں موجود ہوں، 22 نمبر گیٹ کے سامنے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بار بار مسجد نبوی کی زیارت کرنے کا موقع دیا. سبحان اللہ، یہ سامنے مسجد نبوی کا مینار نظر آ رہا ہے. یہ مسجد نبوی کی شمال والی سائڈ ہے. اس وقت نماز فجر کے بعد نمازی حضرات واپس جا رہے ہیں، مسجد سے باہر نکل رہے ہیں. سبحان اللہ، کیا منظر ہے، کیا نظارہ ہے. کن الفاظ سے بیان کروں، کیا الفاظ ادا کروں کہ کیا حسین نظارہ ہے. سبحان اللہ، خوش نصیب حضرات یہاں سے نماز ادا کر کے واپس جا رہے ہیں، واپس نکل رہے ہیں. ماشاءاللہ، یہ دیکھیے سبحان اللہ، ماشاء اللہ. سبحان اللہ، جوک در جوک حاجی مسجد سے باہر نکل رہے ہیں، کچھ آ رہے ہیں، کچھ جا رہے ہیں. یہ لیڈیز ابھی ریاض الجنہ کی زیارت کے لیے یہاں سے انٹر ہوں گی نماز فجر کے بعد، عورتوں کے لیے دروازہ اوپن کرتے ہیں. سبحان اللہ، یہ پنکھے چل رہے ہیں جس میں یہ پانی کی نکل رہا ہے ٹھنڈک کے لیے. واہ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی ذات کی جتنی تعریف کریں کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادات کے لیے کتنی پیاری جگہ دی، کتنی خوشی ہوتی ہے یہاں کر. یہ جو یہاں آتا ہے یہ اسی کو یہ اندازہ ہے. اللہ پاک ہر ایک کو آنے کی یہاں توفیق دے، ہر ایک کے نصیب میں کرے. واہ، سبحان اللہ، یہ عورتیں یہاں سے نماز پڑھ کر نکل رہی ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. مسجد نبوی کے
نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے. کتنی پیاری نعت ہے, اور آج ہم خوش قسمتی سے لائیو دیکھ رہے ہیں مسجد نبوی کو, مسجد نبوی کے مینار, روضہ رسول, گنبد خضرا کی طرف اس وقت ہم جا رہے ہیں. گنبد خضرا دوسری سائڈ میں ہے ابھی. الحمدللہ زیارت کریں گے گنبد خضرا, روضہ رسول کی. کیا منظر ہے, کیا نظارہ ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. الہی جتنا میں شکر ادا کروں آپ کا کم ہے کہ مجھے بار بار زیارت نصیب ہوئی. یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آج میں اپنی والدہ کے ساتھ یہاں ہوں. الحمدللہ میری والدہ ہے, دو بڑے بھائی ہیں, چھوٹی سسٹر ہے, خالہ ہے, ان کے ساتھ یہاں آنے کو شرف نصیب ہوا. سبحان اللہ, یہ مسجد نبوی کے مینار نظر آ رہے ہیں. کار کے رکھو آئی ہاں.